فصل في التعريفات. معرف الشيء ما يحمل عليه لإفادة تصوره، وهو على أربعة أقسام: الحد التام والحد الناقص والرسم التام والرسم الناقص. فالتعريف إن كان بالجنس القريب والفصل القريب يسمى حدا تاما، كتعريف الإنسان بالحيوان الناطق. بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے خاصے اور عرض عام کی تقسیم پڑھی تھی. آپ نے پڑھا تھا کہ خاصہ اور عرض عام وہ یا لازم ہوں گے یا مفارق. بھئی لازم وہ ہے جس کا کسی چیز سے جدا ہونا ممکن نہ ہو، اور مفارق وہ ہے جس کا کسی چیز سے جدا ہونا ممکن ہو. پھر آپ نے پڑھا تھا کہ لازم دو قسم پر ہے، ایک لازم بین اور ایک لازم غیر بین. بین کا معنی واضح بھئی، یعنی جس لازم بین وہ ہے جس کا لزوم واضح ہو. بھئی واضح سمجھ میں آیا بھئی؟ جی خود ہی سمجھ میں آ جائے، لزوم خود ہی لزوم کا پتہ چل جائے کہ ایک چیز دوسری کے ساتھ لازم ہے بھئی. اور لازم غیر بین جس میں لزوم واضح نہ ہو بھئی، بلکہ وہاں لزوم کے لیے باقاعدہ دلیل دینے کی ضرورت پڑتی ہے. لازم کے ساتھ ساتھ ملزوم کا تصور کر لیں، ملزوم کے ساتھ لازم کا تصور کر لیں، پھر بھی لزوم کا یقین نہیں ہوتا، بلکہ باقاعدہ ایک دلیل دینا پڑتی ہے جس کے ذریعے پھر لزوم کا پتہ چلتا ہے بھائی. تو اسے کیا کہتے ہیں؟ لازم غیر بین. مثلا بھائی یہ عالم ہے اور یہ عالم حادث ہے بھائی، حادث ہے تو عالم کا بھی تصور کر لیں اور حادث ہونے کا تصور کر لیں، پھر بھی ان دونوں میں لزوم کا یقین نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے باقاعدہ دلیل دینا پڑتی ہے کہ العالم متغیر وکل متغیر حادث. جبکہ لازم بین میں دلیل وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی بھائی، اس وہاں لزوم خود ہی واضح ہوتا ہے. پھر وہ لازم بین جو تھا وہ دو قسم پر ہے، ایک لازم بین بالمعنی الاخص اور ایک لازم بین بالمعنی الاعم. لازم بین بالمعنی الاخص یہ ہے کہ جہاں ملزوم کے تصور سے ہی لازم کا تصور خود بخود آ جائے بھائی، تصور ملزوم کا کیا لیکن ساتھ ہی کس کا تصور آ گیا؟ لازم کا تصور خود بخود ساتھ آ گیا بھائی. جیسے اندھے پن کا تصور کرتے ہی بینائی کا تصور خود بخود ذہن میں آ جاتا ہے، یا جیسے آگ کا تصور کرتے ہی خود بخود حرارت کا تصور ذہن میں آ جاتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ خود بخود لازم، یعنی یہ ذہن خود بخود اس کی طرف منتقل ہو جاتا ہے، ایک چیز دوسری کے ساتھ اتنا مضبوط تعلق ہے اس کا، اتنا گہرا تعلق ہے کہ ایک کا تصور کیا ملزوم کا اور لازم خود بخود ذہن میں آ گیا. جبکہ دوسری قسم ہے لازم بین کی، لازم بین بالمعنی العام، جہاں ملزوم کا تصور کرتے ہی لازم کا تصور نہیں آتا. ہاں البتہ جب ملزوم کے ساتھ ساتھ آپ لازم کا بھی تصور کر لیں تو لزوم کا یقین ہو جاتا ہے، لزوم کا پتہ چل جاتا ہے. جیسے چار جو ہے اس کا بھی تصور کیا اور جفت ہونے کا بھی تصور کیا، تو ذہن خود بخود بتلا دیتا ہے کہ یہ جفت ہونا تو چار کے ساتھ لازم ہے، یا اسی طرح آٹھ کا، یا اسی طرح دس، کسی بھی جفت عدد کا تصور کریں تو اس عدد کا تصور کرتے ہی خود بخود جفت ہونا نہیں آتا ذہن میں،
ہاں جفت ہونے کا بھی ساتھ تصور کر لیں تو پھر فوراً ذہن بتلا دیتا ہے کہ اس عدد کے ساتھ جفت ہونا لازم ہے، بھائی لازم ہے۔ پھر دوسری قسم پڑی تھی مفارق کی، بھائی کہ خاصہ اور عارض عام، یا کیا ہوں گے مفارق جن کا اپنے معروف سے جدا ہونا ممکن ہوگا۔ پھر اس کی دو قسمیں تھیں کہ معروف سے جدا ہونا ممکن تو ہے لیکن جدا ہوا نہیں کبھی، ہمیشہ سے اس کے ساتھ ہے، جیسے فلک کے ساتھ حرکت۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی قدیم مناطقہ کا یہ رائے ہے، اس پر یہ مثال مبنی ہے، ان کے نزدیک آسمان ہر وقت حرکت میں ہے، بھائی گردش کر رہا ہے، گھوم رہا ہے اپنی جگہ پر۔ تو یہ حرکت جو ہے اس کا آسمان سے جدا ہونا ممکن تو ہے لیکن جدا ہوئی نہیں کبھی، ہمیشہ سے اس کے ساتھ ہے۔ اور دوسرا مفارق وہ ہے جو باقاعدہ جدا بھی ہو جایا کرتا ہے، یہ تو جدا ہوا ہی نہیں، ممکن تو ہے لیکن جدا کبھی ہوا نہیں، جبکہ دوسرا وہ ہے جو باقاعدہ جدا ہونا ممکن بھی ہے اور جدا ہو بھی جاتا ہے۔ بھائی پھر اس کی دو قسمیں تھیں کہ جدا وہ کبھی جلدی ہو جاتا ہے اور کبھی دیر سے۔ جلدی سے جدا ہونے کی مثال جیسے کہ شرمندہ آدمی کی سرخی، بھائی، اور جیسے کہ خوفزدہ آدمی کی زردی، بھائی، جبکہ کبھی دیر سے جدا ہوتا ہے، جیسے اس کی مثال جوانی، بھائی۔ اب جوانی بھی جدا ہو جاتی ہے آپ سب جانتے ہیں، لیکن جلدی جدا نہیں ہوتی، بھائی کئی سال تک رہنے کے بعد پھر ختم ہوتی ہے۔ بھائی آج ہم تعریفات کے بارے میں پڑھیں گے۔ بھائی آپ کو مصنف نے بتلایا تھا کہ منطق کا موضوع جو ہے وہ معلوم تصورات اور معلوم تصدیقات ہیں، اس حیثیت سے کہ وہ مجهول تصورات اور مجهول تصدیقات تک پہنچا دیں۔ یہ کیا ہے؟ علم منطق کا موضوع۔ تو لہذا پہلے تو مصنف نے بہت سی چیزیں بتلائیں کہ منطق کی تعریف کے لیے ان کا جاننا ضروری تھا۔ سمجھ میں آیا؟ علم کے بارے میں آپ کو بتلایا، تصور کسے کہتے ہیں یہ بتلایا، تصدیق کسے کہتے ہیں یہ بھی آپ کو بتلایا، پھر بتایا کچھ بدیہی ہوتے ہیں ان میں، کچھ نظری ہوتے ہیں، پھر یہ بتایا کہ ترتیب نظر و فکر کہتے کس کو ہیں، بھائی نظر و فکر، پھر اس کے بعد جا کر بتلایا کہ بھائی اس نظر و فکر میں کہ جس یعنی یہ جو معلوم چیزوں کو ترتیب دے کر ہم مجهول چیز کا علم حاصل کرتے ہیں، اس میں کبھی غلطی بھی ہوتی ہے، اور اس غلطی کی سے حفاظت جو ہے جس علم کے ذریعے ہوتی ہے وہ علم منطق ہے۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ تو علم منطق کی تعریف کا سمجھنا وہ موقوف تھا بعض دوسری چیزوں پر، تو پہلے ان کو بیان کیا تھا اور پھر آخر میں جا کر علم منطق کی تعریف، موضوع اور غرض و غایت کو بیان کیا، اور وہاں انہوں نے یہ بیان کیا تھا کہ منطق کی غرض کیا ہے، معلوم تصورات کے ذریعے مجهول تصورات کو حاصل کرنا، اور معلوم تصدیقات کے ذریعے مجهول تصدیقات کو حاصل کرنا، یہ ہے منطق کا موضوع، منطق انہی سے بحث کرتا ہے۔ تو اب اس کے بارے میں ذکر کرنا تھا، اور یہ جو معلوم تصور جس کے ذریعے مجهول تصور کو کیا کیا جاتا ہے، حاصل کیا جاتا ہے، اس کو آپ نے پڑھا تھا معرف کہتے ہیں بھائی، اور قول شارح بھی کہتے ہیں۔ اور جس چیز کا علم ہوتا ہے ان کے ذریعے، جس چیز کی تعریف ان کے ذریعے ہوتی ہے، اس کو معرف کہتے ہیں۔ معرف بھائی سمجھ میں آیا؟ معرف بھی کہتے ہیں اور محدود بھی کہتے ہیں بھائی۔ تو یہ اصل موضوع یہ تھے بھائی، یہ معرف بھائی۔
لیکن معرف کا جاننا بھی بہت سی چیزوں پر موقوف تھا، لہذا مصنف نے پہلے ان کو بیان کیا، آپ کو بتایا ایک ہوتی ہے جزی، ایک ہوتی ہے کلی، پھر جزی جو ہے اس کی باری تفصیل بتائی، پھر کلی کے بارے میں تفصیل بتائی کہ کلیات کتنی ہیں، پانچ ہیں، جنس، نوع، فصل، خاصہ اور عرض عام. بھائی جب یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ گئیں جن پر معرف کا سمجھنا موقوف تھا، پہلے ان کو بیان کیا، تو اب آ کر جب سب چیزیں آپ کو پتہ لگ گئیں اب معرف بتلانے لگے ہیں. معرف کا سمجھنا بھائی کلی، جزی، جنس، فصل، خاصہ، عرض عام وغیرہ ان چیزوں پر موقوف تھا، ان چیزوں کا پتہ ہوگا تو آگے یہ تعریف جو کرنے لگ، تعریف کر کی جن کے ذریعے کی جاتی ہے وہ ان کا یہ سمجھ میں آئیں گی، ان کا پتہ چلے گا. تو پہلے موقوف علیہ کو بیان کیا، یعنی جن پر معرف کا سمجھنا موقوف تھا، اب معرف کو بیان کرنے لگے ہیں. بھائی بات سمجھ میں آئی؟ بھائی تو یہ ساری ابھی تک یہ اسی معرف کے لیے مختلف چیزیں بیان ہو رہی تھیں اس کے سمجھنے کے لیے، اب ان کے بارے میں بتلائیں گے آپ کو. بھائی کتاب پر دیکھیے بھائی، فصل فی التعریفات، یہ فصل ہے تعریفات کے بارے میں، یہ فصل ہے تعریفات کے بیان میں. بھائی فصل فی التعریفات ای فصل فی بیان التعریفات، یہ فصل ہے تعریفات کے بیان میں. بھائی مصنف فرماتے ہیں معرف الشیء ما یحمل علیہ ما یحمل علیہ، بھائی معرف الشیء ما یحمل علیہ لافادت تصورہ، کہ کسی چیز کا معرف وہ ہے جس کو اس پر محمول کیا جاتا ہے لافادت تصورہ، اس کے تصور کا فائدہ دینے کے لیے. افاد یفید کا کیا معنی ہے؟ فائدہ دینا، اس کے تصور کا فائدہ دینے کے لیے. بھائی بھائی ابھی میں نے آپ کو بتلایا بھائی معرف، معرف اسی کو تعریف بھی کہتے ہیں، معرف ہی کا دوسرا نام کیا ہے؟ تعریف. اسی کا تیسرا نام ہے قول شارح. بھائی قول شارح یعنی وہ قول جو شرح کرنے والا ہے، ایک چیز کی تفسیر کرنے والا ہے. تعریف کے ذریعے بھی کیا ہوتی ہے؟ ایک چیز کی تفسیر ہوتی ہے، اس کی وضاحت بیان کی جاتی ہے کہ یہ کیا چیز ہے. بھائی کیا چیز ہے؟ مثلا دیکھیے انسان جو ہے آپ نے پڑھا اس کی حقیقت حیوان ناطق ہے. بھائی تو کیا کہیں گے؟ الانسان حیوان ناطق. پہچاننا کس کا، کس کو پہچاننا یہاں مقصود تھا؟ انسان کو. تو انسان کو بنایا گیا موضوع اور اس کی تفسیر، اس کی تعریف کیا کی گئی؟ حیوان ناطق، کہ انسان کیا ہے؟ حیوان ناطق. تو یاد رکھیے جو معرف ہوتا ہے، جس کی تعریف کی جاتی ہے، اس کو بناتے ہیں مبتدا یعنی موضوع. کیا بناتے ہیں؟ مبتدا کا دوسرا نام کیا تھا؟ موضوع. اور جو معرف ہے، جو اس کی پہچان کروا رہا ہے، جو اس کی تعریف ہے، اس کو بناتے ہیں خبر یعنی محمول بناتے ہیں. مبتدا کو یہ کیا کہتے ہیں؟ موضوع. اور خبر کو یہ کیا کہتے ہیں؟ محمول. تو معرف جو ہے اس کو بناتے ہیں موضوع، اور معرف کو کیا کرتے ہیں؟ خبر بناتے ہیں اس چیز کے تصور کو حاصل کرنے کے لیے. کیا کرنے کے لیے؟ اس چیز کے تصور کو حاصل کرنے کے لیے. دیکھو الانسان ہے معرف، اس کی تعریف کی جا رہی ہے، اور اس کا معرف کیا ہے؟ کن لفظوں سے تعریف کر رہے ہیں؟ حیوان ناطق. تو اس حیوان انسان جو معرف ہے اس کو بنایا موضوع، اور حیوان ناطق کو بنایا اس کے لیے محمول. دیکھو اس پر حمل کر رہے ہیں، مبتدا پر یہ خبر کا حمل ہوتا ہے. بھائی
مثلا میں کہتا ہوں زید عالم، یہ عالم کا میں نے کیا کیا، زید پر حمل کیا، کیا کیا، یہ جو زید پر عالم ہونے کا حکم لگایا میں نے، اس کو حمل کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، حمل کہتے ہیں. تو خبر کا حمل کیا جاتا ہے کس پر، مبتدا پر، یعنی مناطقہ کی زبان میں یوں کہیں کہ محمول کا حمل کیا جاتا ہے کس پر، موضوع پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا جب یہ خبر کا یا یوں کہ محمول کا حمل ہوگا موضوع پر تو ہمیں موضوع کے بارے میں پتہ چل جائے گا. جب ہم نے کہا الانسان حیوان ناطق، آپ کو انسان کی حقیقت پتہ چل گئی کہ انسان کیا ہے، حیوان ناطق ہے بھائی. الانسان حیوان ناطق، کیا ترجمہ ہوا، انسان حیوان ناطق ہے. دیکھو انسان پر حکم لگا دیا گیا، کیا حکم لگایا گیا، حیوان ناطق ہونے کا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ جو ہے محمول یعنی حیوان ناطق، یہ انسان کی تعریف ہے، یہ اس کا معرف ہے، یہ اس کا قول شارح ہے بھائی. یہ دیکھو دو دو معلوم تصورات کو ہم نے ملایا تو ایک مجهول تصور ہمیں حاصل ہو گیا بھائی. کیا ہوا، کس کو، حیوان کو اور ناطق کو ملایا، ترتیب دی تو ہمیں انسان کی حقیقت حاصل ہو گئی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو الانسان حیوان ناطق بھائی، یہ حمل کیا گیا، اسی کو بیان کر رہے ہیں بھائی کہ معرف الشیء، کسی شے کا معرف جو ہوتا ہے یعنی اس کی تعریف جو ہوتی ہے، ما وہ ہے، یحمل علیہ، جس کا اس پر حمل کیا جاتا ہے. کیوں حمل کرتے ہیں، لافادت تصور ہی، اس کے تصور کا فائدہ دینے کے لیے، فائدہ دینے کے لیے. تو یاد رکھیے بھئی، ایک ہے تعریف حقیقی، ایک ہے تعریف لفظی، ایک کیا ہے اور ایک تعریف لفظی. تعریف حقیقی وہ ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی ماہیت کو بیان کیا جائے. معرف کیا کرتا ہے، کسی چیز کی ماہیت آ کر بیان کرے تو اس کو کیا کہیں گے، تعریف حقیقی. یا اس کو باقی چیزوں سے جدا کر دے اور ممتاز کر دے بھائی، تو اس کو کیا کہتے ہیں، تعریف حقیقی. تو تعریف حقیقی وہ ہے جس کے ذریعے کسی چیز کی ماہیت کو بیان کیا جائے یا اس کو دیگر افراد سے جدا کر دیا جائے بھائی. جب ہم نے انسان کے بارے میں کہا کہ انسان کیا ہے، حیوان ناطق ہے، تو یہ دیکھو انسان کی ہمیں ماہیت کا پتہ چل گیا کہ انسان کی حقیقت کیا ہے، وہ حیوان ناطق، اور نیز وہ باقی چیزوں سے بھی جدا ہو گیا. حیوان ناطق صرف انسان پر صادق آتا ہے اور کسی پر صادق نہیں آتا، کسی اور کسی حیوان پر یہ صادق نہیں آتا. تو جب حیوان ناطق ہم نے کہا، باقی تمام حیوانات خارج ہوئے، صرف کیا رہ گیا، انسان. تو دیکھو اس نے انسان کو باقی تمام افراد سے کیا کر دیا، جدا کر دیا. تو تعریف حقیقی کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، کسی چیز کی حقیقت اور ماہیت کو بیان کیا جاتا ہے اور دیگر افراد سے اس کو جدا کر دیا جاتا ہے بھائی. یہ تعریف حقیقی ہے بھائی، جس کے ذریعے کسی چیز کی ماہیت کو بیان کیا جائے یا اس کو دوسرے افراد سے، دوسری ماہیتوں کے افراد سے جدا کر دیا جائے بھائی. یہ ہے تعریف. تو اس کے دو بڑے مقصد ہوئے تعریف حقیقی کے، اس کے ذریعے ہمیں کسی چیز کی ماہیت کا پتہ چلتا ہے، اس کی ذاتیات کا، کس کا، ماہیت یعنی ذاتیات بھائی، وہ چیزیں جو کسی چیز کی حقیقت میں داخل ہوں ان کو کیا کہتے ہیں، ذاتیات کہتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وہ ذاتیات ہیں.
اور تو ایک فائدہ تعریف حقیقی کا یہ کہ اس کے ذریعے چیزوں کی ماہیت اور ذاتیات پر اطلاع ہوتی ہے، اس پر انسان مطلع ہوتا ہے، اور دوسرا فائدہ اس کا یہ ہے کہ اس کے ذریعے دیگر حقیقتوں کے افراد سے وہ چیز جدا ہو جاتی ہے۔ دو ہی فائدے ہیں، وہی جو ابھی میں نے تعریف کی، بھائی تعریف حقیقی کسے کہتے ہیں؟ جس میں کسی چیز کی ماہیت بیان کی جائے یا اس کو دوسرے افراد، دوسری ماہیتوں کے افراد سے جدا کر دیا جائے، یہی دو اس کے فائدے ہیں۔ یعنی جس کے ذریعے کسی چیز کی ماہیت بیان ہو، یہ پہلا فائدہ کہ اس کے ذریعے تعریف حقیقی کے ذریعے کسی چیز کی ماہیت بیان ہوتی ہے، اور دوسرا فائدہ کیا کہ دوسری ماہیتوں کے افراد سے یہ جدا ہو جاتے ہیں۔ یہ دو فائدے ہیں بھائی، تو یہ تعریف حقیقی، یہ تعریف حقیقی ہے، جبکہ تعریف لفظی وہ آگے آ جائے گی بھائی۔ اب دیکھیے یہ تعریف حقیقی بیان کرنے لگے ہیں، یاد رکھیے دوسرے لفظوں میں یوں کہیے، تعریف حقیقی، تعریف حقیقی وہ ہے جس کے ذریعے صورت غیر حاصلہ کو حاصل کیا جائے۔ تعریف حقیقی کسے کہتے ہیں؟ صورت غیر حاصلہ کو کیا کیا جائے؟ حاصلہ، ایک چیز کا آپ کو پتہ نہیں تھا، اس کا پتہ جس کے ذریعے چلے، اسے تعریف حقیقی کہتے ہیں۔ جب حیوان ناطق کہا تو آپ کو انسان کا تصور حاصل ہوا بھائی، جب ہم نے کیا کہا؟ حیوان ناطق کہا، اس کا حمل کیا انسان پر، تو آپ کو انسان کا تصور حاصل ہوا، اس سے پہلے آپ کو اس کی حقیقت ماہیت وغیرہ کا پتہ نہیں تھا بھائی۔ تو دیکھو صورت غیر حاصلہ کو حاصل کرنے، صورت غیر حاصلہ کو حاصل جس کے ذریعے کیا جاتا ہے وہ کیا ہے؟ تعریف حقیقی ہے بھائی، تعریف حقیقی، سمجھ میں آیا؟ اسی بات کو دیکھو، یہی تعریف حقیقی تو وہ بیان کر رہے ہیں کہ معرف الشیء ما یحمل علیہ لافادت تصورہ، کسی شے کا معرف وہ ہوتا ہے، یحمل علیہ، کہ جس کا اس چیز پر حمل کیا جائے، یعنی معرف کا اس شے پر کیا کیا جائے؟ حمل کیا جائے، لافادت تصورہ، تاکہ اس کے تصور کا فائدہ دے۔ دیکھو معلوم تصور کے ذریعے ہم کس کو حاصل کر رہے ہیں؟ مجهول تصور کو۔ حیوان اور ناطق، یہ دو معلوم تصور تھے، ان کو ملایا تو ایک مجهول تصور کیا حاصل ہوا؟ انسان، کہ انسان کیا ہے؟ حیوان ناطق۔ پہلے تو ہمیں علم نہیں تھا بھائی، تو ان دو کو ترتیب دیا، جوڑا، ملایا، تو انسان کی حقیقت کا ہمیں پتہ چل گیا بھائی۔ صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تعریف حقیقی بیان کر رہے ہیں، کہتے ہیں معرف الشیء، کسی شے کا معرف جو ہوتا ہے، یعنی اس کی تعریف جو ہوتی ہے، یعنی اس کا قول شارح جو ہوتا ہے، ما وہ ہے، یحمل علیہ، جس کا اس پر حمل کیا جاتا ہے، لافادت تصورہ، تاکہ اس کے تصور کا فائدہ دے۔ وہ علی اربعۃ اقسام، اور یہ معرف جو ہے، یا یوں کہیں تعریف حقیقی جو ہے، یا یوں کہیں یہ قول شارح جو ہے بھائی، جی، اعلی اربعۃ اقسام، کتنی قسم پر ہے؟ چار قسم پر ہے۔ الحد التام، پہلا حد تام ہے، یہ میم مشدد ہے، یاد رکھیے، الحد التام، والحد الناقص، دوسرا حد ناقص ہے، والرسم التام، اور تیسرا رسم تام ہے، والرسم الناقص، اور چوتھا رسم ناقص ہے۔ بھائی دیکھیے، حد، یاد رکھیے، حد بھی دو قسم پر، رسم بھی دو قسم پر، حد تام اور حد ناقص، اور رسم بھی دو قسم پر، رسم تام اور رسم ناقص۔ یاد رکھیے جو تام ہو اور ناقص جو ہے، یہ تام ہونے کا دار و مدار جن سے قریب پر ہے، نشانیاں یاد رکھیں آپ کو، پھر یہ خود یاد رہیں گے، تام ہونے کا دار و مدار جن سے قریب پر ہے، اگر تعریف کے اندر جن سے قریب ذکر ہوئی تو اس کو تام کہنا، اگر جن سے قریب ذکر نہیں تو پھر تام نہیں کہیں گے، بلکہ کیا کہیں گے؟ ناقص۔ تو تام ہونے کا دار و مدار کس پر ہے؟ جن سے قریب پر۔
جن سے قریب اگر ہے تو تام کہنا، اگر جن سے قریب نہیں بلکہ جن سے بعید ہے یا ہے ہی نہیں جن سرے سے تو اس کو کیا کہیں گے؟ ناقص. اور حد اور رسم، حد کا دار و مدار فصل پر ہے، کس پر ہے؟ اگر فصل ہوئی تو حد کہنا، اگر فصل نہ ہوئی بلکہ خاصہ ہوا تو پھر رسم کہنا. کیا کہنا؟ تو حد کا دار و مدار کس پر؟ فصل پر. اور رسم کا دار و مدار کس پر؟ خاصے پر. صورت سمجھ میں آ گئی؟ معلوم ہوا حد تام میں کیا ذکر ہوگا؟ دیکھو حد، حد سے کیا پتا چلا؟ فصل. اور تام ہونے سے کیا پتا چلا؟ جن سے قریب. معلوم ہوا فصل قریب، فصل اور جن سے قریب اس میں ذکر ہوگا. اور حد ناقص، ناقص سے کیا پتا چلا؟ جن سے بعید ہے یا سرے سے جنس ہے ہی نہیں، یعنی جن سے قریب نہیں ہے اس میں، بس یوں کہو جن سے قریب نہیں. اور حد کے لفظ سے کیا پتا چلا؟ حد ناقص، کہ اس میں فصل ہے. تو حد ناقص اس کو کہیں گے جس میں جن سے بعید اور فصل ہوں یا صرف فصل ہو، یا صرف فصل. اچھا رسم تام، رسم کے لفظ سے کیا پتا چلا؟ خاصہ. اور تام سے کیا پتا چلا؟ جن سے قریب. معلوم ہوا جن سے قریب اور رسم، رسم سے کیا پتا چلا؟ خاصہ. جن سے قریب اور خاصہ ہوا تو اس کو کیا کہنا؟ توجہ ہے سبق کی طرف بھائی؟ تام ہونے کا دار و مدار کس پر؟ جن سے قریب پر. اور رسم ہونے کا دار و مدار کس پر؟ خاصا. تو میں کیا کہہ رہا ہوں، رسم تام اس میں کیا ذکر ہوگا؟ جن سے قریب اور خاصا بھائی. اور میں کہتا ہوں رسم ناقص، رسم سے کیا پتا چلا؟ خاصا. اور ناقص سے کیا پتا چلا؟ جن سے قریب نہیں ہے، بس جن سے قریب نہیں. ہاں آگے پھر جن سے بعید ہو یا نہ ہو بھائی تو اس کو کیا کہیں گے؟ رسم ناقص. یہ یاد رہے گا بھائی جی؟ تو یہ بس اب آپ کو بتائیں گے اگر جن سے قریب ہو. ہاں اب آپ بلکہ مجھے بتائیے، جن سے قریب ہو اور فصل ہو، جن سے قریب یہ کیا آئے گا؟ تام. اور فصل ہو ہاں تو کیا کہیں گے؟ حد، حد تام. اچھا جن سے بعید ہو اور فصل ہو، فصل سے کیا پتا چلا؟ اور جن سے بعید سے تو کیا کہیں گے؟ یا صرف فصل ہو، حد، حد صرف فصل ہے حد، اور جن سے قریب ہے تو کیا کہیں گے؟ حد ناقص. صورت سمجھ؟ تو حد ناقص میں جن سے بعید اور فصل ہوں گے یا صرف فصل ہوگی. تاریخ صرف کس کے ذریعے کی جائے؟ صرف فصل کے ذریعے. تو یہ بھی کیا ہے؟ حد ناقص. یا فصل اور جن سے بعید کے ذریعے کی جائے، یہ بھی کیا ہے؟ حد ناقص ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح رسم تام میں نے کہا، رسم سے فوراً کیا سمجھ میں آیا اور تام سے کیا سمجھ میں آیا؟ ہاں تو وہ تاریخ جس میں جن سے قریب ذکر ہو اور خاصہ ذکر ہو اس کو کیا کہیں گے؟ رسم تام. اور اگر تاریخ میں جن سے بعید اور صرف خاصہ ہیں، رسم ناقص، یا صرف خاصہ ذکر ہیں، یہ بھی رسم ناقص. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے یہی بات بیان کر رہے ہیں، یہ سب تعریفات ہیں کسی چیز کی. تعریف کبھی جن سے قریب اور فصل سے کرتے ہیں، کبھی جن سے بعید اور فصل سے کرتے ہیں، کبھی صرف فصل کے ذریعے بیان کر دیا جاتا ہے اس کو، کبھی جن سے قریب اور خاصے کے ذریعے بیان کر دیا جاتا ہے اس کو، کبھی جن سے بعید اور خاصے کے ذریعے، اور کبھی صرف کس کے ذریعے؟ خاصے کے ذریعے بیان کر دیا جاتا ہے. تو کہتے ہیں ف
فالتعریف ان کان بالجنس القریب والفصل القریب یسمى حدا تاما، پس تعریف اگر وہ جنس قریب اور فصل قریب کے ذریعے ہو تو یسمى حدا تاما، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حد تام کہتے ہیں. جی فصل بھی قریب والی ہو، بھائی سمجھ میں آیا؟ دو بعید نے کا تعریف الانسان بالحیوان الناطق، جیسے انسان کی تعریف کی جائے حیوان ناطق کے ساتھ، یہ کیا ہے؟ حد تام. دیکھو حیوان کیا ہے انسان کے لیے، انسان سے اوپر کیا ہے؟ حیوان، تو یہ سب سے قریب جنس یہ ہوئی. اور ناطق کیا ہے انسان کے لیے؟ فصل قریب ہے بھائی. تو یہ تعریف الانسان، کوئی کہے الانسان حیوان ناطق، یہ کون سی تعریف ہے؟ آپ کیا کہیں گے؟ حد تام ہے. وَإِن كَانَ بِالْجِنْسِ الْبَعِيدِ وَالْفَصْلِ الْقَرِيبِ، اور اگر تعریف جو ہے جن سے بعید کے ذریعے ہو اور فصل قریب کے ساتھ، جن سے بعید اور فصل قریب، او بالفصل وحدہ، او بالفصل کا لفظ واضح ہے آپ کی کتابوں میں، واضح کر لیں، او بالفصل وحدہ یا صرف اکیلی فصل کے ذریعے، اگر تعریف کس کے ذریعے ہو بھائی؟ جن سے بعید اور فصل قریب. مثلا جن سے بعید کیا انسان کے لیے؟ جس میں نامی ہے، جسم ہے، جوہر ہے، صورت سمجھ میں آ گئی، ان میں سے کوئی ایک پکڑ لیں اور ساتھ کس کو ملائیں؟ فصل. کیا ہوا؟ مثلا جسم ناطق، یہ انسان. کوئی پوچھے آپ سے، آپ انسان کی تعریف بیان کرتے ہیں، کوئی تعریف انسان کے بارے میں پوچھے، آپ کیا کہتے ہیں؟ جسم ناطق. کیا کہا؟ اب جسم کیا ہے انسان کے لیے؟ جن سے بعید ہے. کیا ہے؟ اور ناطق کیا ہے؟ فصل قریب. تو اس جسم ناطق، یہ جو انسان کی تعریف تھی، اس کو آپ کیا کہیں گے؟ رسم نہیں، حد ناقص کہیں گے بھائی. اور اگر صرف ناطق کہہ دیں، ناطق کے ذریعے بھی تو انسان باقی چیزوں سے جدا ہو گیا یا نہیں بھائی؟ بتایا ہے نا یہ تعریف حقیقی ساری چل رہی ہے، اس کی چار قسمیں ہیں، جس کے لیے کیا کیا جاتا ہے؟ کسی چیز کی ذاتیات کو بیان کیا جاتا ہے یا اس کو باقی چیزوں سے جدا کیا جاتا ہے. جب میں نے ناطق کہا، انسان کی پوری حقیقت تو اس میں نہیں آئی، لیکن باقی چیزوں سے جدا ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ کیونکہ ناطق صرف کون ہے؟ انسان ہے، اور کوئی چیز ناطق نہیں، تو باقی سب خارج ہو گئے، صرف انسان رہ گیا. تو لہذا جن سے بعید اور فصل قریب کے لیے تعریف ہو، او بالفصل وحدہ ہو، یا صرف کس کے ذریعے ہو؟ فصل کے ذریعے ہو، یسمی حد ناقصا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حد ناقص. وَإِن كَانَ بِالْجِنْسِ الْقَرِيبِ وَالْخَاصَّةِ، اور اگر تعریف جو ہے جن سے قریب اور خاصہ کے ذریعے ہو، یُسَمَّى رَسْمًا تَامًا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ رسم تام کہتے ہیں. دیکھو جن سے قریب ہو، جن سے قریب لاؤ انسان کے لیے، کیا ہے انسان کے لیے جن سے قریب؟ حیوان. اور خاصہ لاؤ انسان کا کوئی بھائی؟ زاہد. تو کیا کہیں گے؟ حیوان ان زاہق. آپ نے کہا انسان و حیوان ان زاہق، یہ انسان کی آپ نے تعریف کی، اس کو کیا کہیں گے؟ رسم تام. کیوں؟ کیونکہ خاصہ ہے، اس کی وجہ سے رسم کہیں گے، اور جن سے قریب ہے اس کی وجہ سے کیا کہیں گے؟ تام کہیں گے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ دیکھو اب اس تعریف کے ذریعے انسان کی پوری حقیقت کا تو پتہ نہیں چلا، لیکن بہرحال اور چیزوں سے وہ جدا ہو گیا بھائی. کیونکہ زاہق جب آپ نے کہا، حیوان کے ذریعے اس کی جنس کا کچھ حقیقت کا پتہ چل گیا، پوری حقیقت تو حیوان ناطق تھی انسان کی، لیکن آپ نے صرف آدھی ذکر کی، حیوان صرف جنس کو ذکر کیا، تو کچھ حقیقت کا پتہ چلا، اور زاہق کے ذریعے وہ باقی چیزوں سے کیا ہوا؟ جدا. کیونکہ زاہق زہق جو ہے یہ صرف انسان کا خاصہ ہے، ہنستا صرف کیا ہے؟ انسان. باقی حیوانات میں کسی کے اندر زہق موجود نہیں بھائی.
تو کہتے ہیں وَإِنْ كَانَ بِالْجِنْسِ الْقَرِيبِ وَالْخَاصَّةِ يُسَمَّى رَسْمًا تَامًّا، اور اگر تعریف جنس قریب اور خاصہ کے ذریعے ہو تو اس کو رسم تام کہتے ہیں. وَإِنْ كَانَ بِالْجِنْسِ الْبَعِيدِ وَالْخَاصَّةِ، اور اگر تعریف جو ہے وہ جنس بعید اور خاصہ کے ذریعے ہو، اور بِالْخَاصَّةِ وَحْدَهَا، یا صرف اکیلے خاصہ کے ذریعے تعریف ہو، تو یُسَمَّى رَسْمًا نَاقِصًا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ رسم ناقص. بھائی جن سے بڑی دلاو انسان کے لیے جسم، اچھا، اور خاصہ لاؤ ظاہر، جسم ظاہر الانسان، جسم ظاہر، یہ کیا ہے؟ رسم ناقص. بھائی تو اس کے لیے پوری انسان کی حقیقت کا تو پتہ نہیں چلا، لیکن دوسری چیزوں سے وہ کیا ہو گیا؟ جدا. اور تعریف حقیقی کے دو ہی تو فائدے تھے، یا تو اس کے ذریعے کسی چیز کی حقیقت اور ماہیت کا پتہ چلتا ہے، یا اس کے ذریعے دوسری چیزوں سے وہ جدا، اور وہ فائدہ ہمیں حاصل ہو رہا ہے اس کے اندر. بھائی اور اگر صرف خاصہ کے ذریعے ہو تعریف، بھائی مثلا خاصہ لا انسان کا زاہق ال انسان زاہق، بھائی دیکھو آپ نے انسان کی تعریف کی، اور کس کے ذریعے کی؟ صرف خاصے کے ذریعے کی. آپ انسان کی حقیقت کا تو ہمیں اس سے ذرا بھی نہیں پتا چلا، کیونکہ خاصہ تو حقیقت سے خارج ہوتا ہے، لیکن باقی چیزوں سے انسان کیا ہو گیا؟ جدا. کیونکہ زہق خاصہ کس کا ہے؟ انسان کا. تو تاریخ حقیقی کا فائدہ حاصل ہو گیا ہمیں. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب تاریخ مثالیں بھی ذکر کر رہے ہیں. مثال الحد الناقص، بھائی حد تام کی مثال اوپر ذکر کر دی تھی، جیسے انسان کی تعریف کرنا حیوان ناطق سے، یہ کیا تھی؟ حد تام. اب حد ناقص وغیرہ کی مثالیں اب ذکر کر رہے ہیں. کہتے ہیں مثال الحد الناقص، حد ناقص کی مثال، تعریف الانسان بالجسم الناطق او بالناطق فقط، انسان کی تعریف کرنا جسم ناطق سے. جسم کیا انسان کے لیے؟ جن سے بعید. اور ناطق کیا ہے؟ فصل. جی تو جن سے بعید اور فصل قریب کے لیے تعریف کی، تو یہ کیا حد ناطق؟ اب ناطق فقط، یا صرف کس کے لیے تعریف کرنا؟ ناطق. الانسان ناطق، یا کہنا الانسان جسم ناطق، یہ کیا ہے؟ حد ناقص ہیں. ومثال الرسم التام، اور رسم تام کی مثال جو ہے، تعریف الانسان بالحیوان الزاہق، کی تعریف کرنا انسان کی حیوان زاہق سے. رسم تام ہے بھائی، اس میں کیا کیا ذکر ہوتا ہے؟ جن سے قریب خاصا، تو حیوان انسان کے لیے کیا ہے؟ جن سے قریب، اور زاہق کیا ہے؟ خاصا. تو یہ کیا ہوئی؟ رسم تام. ومثال الرسم الناقص، اور رسم ناقص کی مثال جو ہے، تعریفہ ای تعریف الانسان، انسان کی تعریف کرنا بالجسم الزاہق، کس کے ذریعے؟ جسم زاہق کے ذریعے، او بالزاہق وحدہ، یا صرف اکیلے زاہق کے ذریعے. بھائی جسم زاہق، جسم کیا ہے انسان کے لیے؟ جن سے بعید، اور زاہق کیا ہے؟ خاصہ. تو جن سے بعید اور خاصے کے ذریعے، اور بالزاہق وحدہ، یا اکیلے کس کے ذریعے؟ زاہق کے ذریعے، یہ یعنی صرف خاصے کے ذریعے، یہ کیا ہے؟ رسم ناقص. کہتے ہیں ولا دخل فی التعریفات للعرض العامی، کہتے ہیں کوئی دخل نہیں ہے تعریفات کے اندر عرض عام کا. بھئی عرض عام کہیں نہیں ذکر ہوئی، خاصہ تو آ گیا، رسم کے اندر خاصہ ہوتا ہے، عرض عام کہتے ہیں نہیں بھائی، عرض عام کا دخل نہیں ہے تعریفات میں، اس کو تعریفات میں ذکر نہیں کیا جاتا. کیوں؟ اس لیے کہ عرض عام، بھائی تعریف حقیقی کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کی حقیقت اور ماہیت پر مطلع ہونا، اور یا اس کو دوسری چیزوں سے جدا کرنا. تو کبھی دونوں فائدے ہوں گے، کبھی دو میں سے ایک فائدہ ہوگا، لیکن ایک فائدہ تو ضرور ہوگا کم از کم. اور عرض عام وہ ان چیز کی حقیقت میں داخل ہوتی ہے یا اس سے حقیقت سے خارج ہوتی ہے؟ حقیقت سے خارج، تو اس کے لیے حقیقت کا بھی پتہ نہیں چلا، یہ فائدہ تو اس سے ہوتا نہیں حقیقت کے، تو دوسرا فائدہ ہونا چاہیے، باقی افراد سے کیا کر دے؟ باقی ماہیتوں سے جدا کر دے. اور عرض عام باقی ماہیتوں سے بھی جدا نہیں کرتا، وہ تو کئی ماہیتوں کے افراد میں مشترک ہوتا ہے، سب میں پایا جاتا ہے. جیسے ماشی، اپنے قدموں پر چلنے والا، اب ماشی کہا آپ نے تو انسان کی حقیقت کا بھی نہیں پتا چلا، اور نیز
اور ماہیتوں سے انسان جدا بھی نہیں ہوا. ماشی چلنے والا, بھائی چلنے والا جیسے انسان ہے اسی طرح گھوڑا بھی ہے, اسی طرح گائے بھی ہے, اسی طرح بیل بھی ہے, اسی طرح بکری بھی ہے, تو یہ سب چلنے والے ہیں. تو دیکھو نہ حقیقت کا پتہ چلا اور نہ دوسرے افراد سے جدا ہوا. تو تعریف حقیقی کے تو یہی دو مقصد ہوتے تھے, تو جو یہ مقصد یہاں کسی صورت میں بھی حاصل نہیں, اور لہذا اس کے ذریعے تعریف نہیں کی جاتی. بات سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی بھائی, یہی بیان کر رہے ہیں. کہتے ہیں ولا دخل فی التعریفات للعرض العامی. میں نے بتلایا عرض کا لفظ را پر فتحہ پڑھنا ہے بھائی جہاں بھی آئے, اور کوئی دخل نہیں ہے تعریفات کے اندر عرض عام کا. لأنه لا يفيد تمیز ہے آپ کی کتابوں میں, تمیز ہونا چاہیے, تمیز بھائی دو یا ہونی چاہیے, دو یا تمیز بھائی تمیز, ایک یا ہو تو تمیز بنتا ہے لفظ بھائی. کیوں تعریفات میں اس کا کوئی دخل کیوں نہیں؟ کہتے ہیں لأنه لا يفيد التمييز. تمیز بھائی تفعیل مصدر پر ہے, میز یمیز تمیزا اس کا معنی ہوتا ہے جدا کرنا, تمیز کا معنی ہوتا ہے جدا ہونا, اور تمیز کا معنی جدا کرنا. سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں لأنه لا يفيد التمييز, اس لیے کیونکہ یہ عارض عام تمیز کا فائدہ نہیں دیتا, جدا کرنے کا فائدہ نہیں دیتا, یہ کسی حقیقت کو افراد کو دوسری حقیقتوں سے جدا نہیں کرتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اچھا یہاں تھی بات تھی تعریف حقیقی کی. اب تعریف لفظی بھائی آسان سی ایک بات ذکر کرنے لگے تعریف لفظی کے بارے میں. بھائی تعریف حقیقی تو کیا تھا؟ کسے کہتے ہیں؟ جس میں کسی چیز کی حقیقت اور ماہیت کا علم ہو یا اس کو دوسری حقیقتوں کے افراد سے جدا کیا جائے, یہ تھی تعریف حقیقی. اور میں نے بتلایا ایک تعریف لفظی ہے. تعریف لفظی وہ ہے بھائی جس میں کسی لفظ کی تفسیر کی جاتی ہے بھائی. کیا کی جاتی ہے؟ لفظ کی تفسیر کی جاتی ہے, یعنی یوں کہیں اس کے معنی کی وضاحت کی جاتی ہے. کیا کی جاتی ہے؟ اس کے معنی کی وضاحت کی جاتی ہے. جیسے عربی میں شیر کو اسد کہتے ہیں اور یہ مشہور ہے سب کو پتا ہے, اور اسی طرح شیر کا ایک نام غضنفر بھی ہے, غضنفر. آپ غضنفر کہیں تو ہر ایک کو پتا نہیں چلتا, تو لہذا آپ غضنفر کی تفسیر کرتے ہیں کہ الغضنفر اسد. غضنفر کیا ہے؟ شیر ہے. غضنفر شیر ہے, تو آپ نے اسد کا حمل کیا غضنفر پر, الغضنفر کو موضوع بنایا اور اسد کو کیا بنایا؟ محمول بنایا. اور مقصد کیا تھا؟ کیا اس سے شیر کی کوئی حقیقت معلوم ہوئی؟ نہیں. اچھا باقی چیزوں سے وہ جدا ہوا ہے؟ نہیں. ہاں صرف وہی الغضنفر کے لفظ کی آپ اس کا معنی بیان کر رہے ہیں کہ غضنفر کیا ہے. غضنفر کیا ہے؟ شیر ہے. اسی لفظ کا معنی بیان کیا, اس لفظ کی تفسیر کر دی بھائی. لفظ کی کیا کر دی؟ تفسیر کر دی بھائی, تفسیر کر دی. دوسرے لفظوں میں یوں کہو تعریف حقیقی کے ذریعے تو صورت غیر حاصلہ کو کیا کیا جاتا تھا؟ حاصل کیا جاتا تھا, جبکہ تعریف لفظی میں صورت غیر حاصلہ کو حاصل نہیں کیا جائے گا. یہاں صورت تو آپ کو پہلے سے حاصل ہے, صرف ذہن اس کی طرف متوجہ نہیں تھا, دوسرے لفظ کے ذریعے اس کی طرف کیا کر دیا گیا؟ متوجہ کر دیا گیا. دیکھو شعر کا تصور آپ کو پہلے سے حاصل تھا لیکن الغضنفر کہنے سے ذہن اس کی طرف متوجہ نہیں ہوا, پھر جب اسدن کہا تو اب ذہن کیا ہوا؟ اس کی طرف متوجہ ہو گیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو تعریف حقیقی میں کیا کیا جاتا ہے؟ صورت غیر حاصلہ کو حاصل, یعنی ایک چیز کا تصور پہلے آپ کو حاصل نہیں تھا, معلوم نہیں تھا, اس کے ذریعے اس کا تصور حاصل کیا جاتا ہے, جبکہ یہاں تعریف لفظی میں اس چیز کا تصور آپ کو پہلے سے حاصل ہے, ہاں ذہن اس کی طرف متوجہ نہیں ہے, تو دوسرے لفظ کے ذریعے ذہن اس کی طرف متوجہ کر دیا جاتا ہے. صورت اچھی طرح سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ کہتے ہیں تعریف فصل,
اَيْهَادَا فَصْلٌ یہ فصل ہے، اَتَعْرِیفُ قَدْ يَكُونُ حَقِيقِيًا كَمَا ذَكَرْنَا، تعریف تو کبھی حقیقی ہوتی ہے جیسے ہم نے ذکر کر دیا، وَقَدْ يَكُونُ لَفْزِيًا اور کبھی لفظی ہوتی ہے، وَهُوَ مَا يُقْصَدُ بِهِ تَفْسِيرُ مَدْلُولِ اللَّفْزِ اور وَهُوَ اور وہ تعریف جو ہے تعریف لفظی ما وہ ہے، یقصد بھی کہ ارادہ کیا جائے اس کے ذریعے، کس چیز کا ارادہ کیا جائے، تفسیر مدلول اللفظی لفظ کے مدلول یعنی لفظ کے معنی کی تفسیر کا، مدلول جس پر وہ لفظ دلالت کر رہا ہے یعنی اس کا معنی یعنی اس کا مفہوم جو ہے، لفظ کے مفہوم کی تفسیر کی جائے، لفظ کے مفہوم کی وضاحت کی جائے، بھائی الغزنفر کا کیا مفہوم ہے، اسد کے ذریعے میں نے وضاحت کر دی، الغزنفر و اسد ان، بھائی صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی، مدلول جانتے ہو یا نہیں بھائی، جس پر لفظ کیا کر رہا ہے دلالت، وہ اس کا مدلول ہے یعنی جو اس کا مفہوم ہے، تو اسی مفہوم اسی مدلول کی کیا کی جائے، جس لفظ کے ذریعے تفسیر اور وضاحت کی جائے اسے کیا کہتے ہیں، تعریف لفظی کہتے ہیں، وہ ہوا تعریف لفظی جو ہے، وہ ہوا ما یقصد بھی تفسیر مدلول اللفظ، جس کے لیے ارادہ کیا جائے لفظ کے مدلول کی تفسیر کا، قولہم جیسے عرب کا یہ قول بھائی، جی سعدان سعدان تو ہے آپ کی کتابوں میں بھائی، یہ کتابوں میں تو اسی طرح ہے لیکن اس کے ساتھ یہ تا نہیں ہونی چاہیے بھائی، السعدان نبتن، السعدان نبتن بھائی، سعدان ایک پودے کا نام ہے جسے اونٹ بڑے شوق سے کھاتا ہے بھائی، کوئی چھوٹا سا پودا ہے خاردار کانٹوں والا لیکن اونٹ کی غذا ہے اور اس کی بہترین غذا ہے یہ، تو اس کا نام سعدان ہے، سعدان بھائی سمجھ میں آیا، تو سعدانتن لکھ دیا انہوں نے لیکن وہ سعدان لفظ ہے بھائی، تا نہیں ہے اس کے ساتھ، تو سعدان نبتن، دیکھو سعدان ایک پودے کا نام ہے لیکن آپ کو پتا نہیں تھا، میں نے آگے اس کی تفسیر کر دی، سعدان نبتن بھائی، یہ با ساکن ہے، با ساکن بھائی نبتن کی، ہر جگہ آپ کو با پر فتحہ ہی پڑھنے کو ملے گا سننے کو ملے گا لیکن دراصل یہ با ساکن ہے بھائی، لغت اٹھائیں وہاں آپ کو لفظ صحیح مل جائے گا بھائی، نبتن تو سعدان النبتن کیا ترجمہ ہوا، سعدان ایک پودا ہے، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، ایک پودا ہے، والغزنفر الاسد اور غزنفر شیر ہے جی، کہتے ہیں وہا ہونا قد تم بحث التصورات اور یہاں جو ہے تحقیق پوری ہو گئی تصورات کی، بحث عن القول الشارح یعنی کہ قول شارح اس کی بحث مکمل ہو گئی جی، آگے اب وہ تصدیقات کی بحث شروع ہوگی بھائی، چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔